बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह ताला के लिए हैं जो तमाम जहानों का परवरदिगार है। सलावत है हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे और आपकी पूरी आल पे। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे मौत के हवाले से और डेथ के हवाले से। व्यूअर्स, मौत किसी लम्हे का नाम नहीं है। मौत के अमल की उतनी ही उम्र है जितनी कि ज़िंदगी के अमल की है। बेसिकली ये एक प्रोसेस का नाम है। अगर आप देखें तो आपके बचपन में ही बहुत सारे रिश्तेदार जो हैं वो दुनिया से जाने लग जाते हैं, जैसे आपके दादा दादी, आपके नाना नानी या आपके परदादा वगैरह। और बहुत सारे नए बच्चे जो हैं वो पैदा होते हैं ख़ानदान में, जो कि वक्त के साथ साथ ख़ानदान का हिस्सा बन जाते हैं। तो ये दुनिया में आने का और दुनिया से जाने का जो अमल है, ये सदियों से चला आ रहा है और क़यामत तक रहेगा। इसी तरह मोहब्बत में आपके महबूब इंसान का ज़िंदगी से चले जाना आपको मौत की फ़ीलिंग देता है। उम्र का ढल जाना, जवानी का ख़त्म हो जाना, खूबसूरती का ख़त्म होना या ढलना बिल्कुल मौत की तरह की फ़ीलिंग देता है। तो बेसिकली मौत की जो शक्ल है, उसे आप डिफ़ाइन नहीं कर सकते। वो इसी तरह है क्योंकि आपकी अपनी शक्ल नहीं, एक दिन जो है वो मौत को इख्तियार कर लेना होता है। रूह और जिस्म का अलग हो जाना मौत कहलाता है। बेसिकली ये अम्र इलाही है। सब ने जाना है इस दुनिया से, कुछ ने पहले जाना है और कुछ ने बाद में जाना है, लेकिन हर आने वाली जी रूह ने जो इस दुनिया में पैदा हो गई है, उसका एक दिन मौत का मुकर्रर है। और इसमें तमाम हैवानात भी शामिल हैं, तमाम पौधे शामिल हैं, आबी मखलूक शामिल हैं, जानवर शामिल हैं। इसके अलावा तमाम मखलूक़ात शामिल हैं और इंसान चूँकि अशरफुल मखलूक़ात है वो भी शामिल है। और अगर हम देखें तो रसूल पाक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तमाम अहले बैत, अंबिया कराम, औलिया कराम, सबसे हमारी मुलाकात जब होगी तो वो हमारे मौत के बाद होगी। यानी कि वो लोग जो कि इस दुनिया से आगे जा चुके हैं, अगले जहान में जा चुके हैं, इवन हमारे नाना नानी, दादा दादी भी, हम उनसे तभी मुलाकात कर सकेंगे जब हम इस दुनिया से अगली दुनिया में मुंतकिल होंगे। तो पर्दा व्यूअर्स यहाँ पर है, वहाँ पर हकीकत है। जब ये पर्दा हमारी आँखों के आगे से उठता है तो हमें पता चलता है कि हकीकत का मैदान क्या है और हकीकी दुनिया क्या है। ये गफ़लत है, ये दुनिया, ये आलम नासूत एक गफ़लत है, क्योंकि कुरान हकीम में आया है कि दुनिया की ज़िंदगी महज़ एक खेल तमाशे के और कुछ नहीं, और अगली जो ज़िंदगी है वो बेदारी है। इंसान तब गफ़लत की नींद से बेदार होता है जब वो मरता है। जब ज़िंदगी ख़त्म होगी तो हमें महसूस होगा कि ये एक ख़्वाब था, और ख़्वाब में ही हमने कारोबार किया, ख़्वाब में हमने नौकरियां की, ख़्वाब में हमने जायदादें बनाईं, घर बनाए, गाड़ियां ख़रीदीं, और हम बिल्कुल एक ख़्वाब की कैफ़ियत से निकलेंगे, क्योंकि यहाँ का कुछ भी हमारे साथ नहीं जाएगा। अगले जहान में सिर्फ़ हमारे नेक अमाल हमारे साथ जाएंगे जो कि हमने इस दुनिया में किए। बाकी सब चीज़ें ख्वाब की मानिंद यहीं रह जाएंगी और हमारे पीछे वाले लोग उनको इख्तियार कर लेंगे, लेकिन हमारे साथ कोई चीज़ यहाँ से ट्रैवल नहीं करेगी। चीज़ों का दुनिया में हासिल करने के अंदाज़ का जो अमल है व्यूअर्स, उस अमल का हिसाब अगली दुनिया में लिया जाएगा कि आपने जब चीज़ें हासिल की थीं या ख़रीदी थीं तो वो हलाल में ख़रीदी थी या हराम में ख़रीदी थी, और उनका आपने दुनिया में यूजेज क्या किया। दुनिया एक फ़ना की बस्ती है और यहाँ सब मलकियत जो है वो रब ताला की ज़ात की है, और रब ताला ही इस पूरी कायनात के बादशाह हैं और इस पूरी कायनात को कंट्रोल कर रहे हैं और तमाम मखलूक़ात को कंट्रोल कर रहे हैं। और इसीलिए एक पैरेलल सिस्टम जो है फ़रिश्तों का, अब्दाल का, औलिया कराम का इस दुनिया के साथ पर्दे में चल रहा है, जिसके ज़रिए बहुत सारे लोगों को रिस्क फ़राहम किया जाता है और बारिशें होती हैं, रिस्क बहम पहुँचाया जाता है और दर्दमंदों की मदद की जाती है। अल्लाह की ज़ात जिसे चाहे उसका ज़िक्र बुलंद कर दे, जिसे चाहे शहादत का दर्जा दे दे, जिसे चाहे दुनिया में इज़्ज़त दे दे, नाम दे दे, मर्तबा दे दे, और जिससे चाहे उसे ज़लील व रुस्वा कर दे। तो इंसान का अमल जो है वो उसे अच्छे अमल और बुरे अमल की तरफ लेकर जाता है। अगर अमल अच्छा है तो अंजाम अच्छा है, अगर अमल बुरा है तो अंजाम बुरा होगा। देखना ये होता है व्यूअर्स कि आपकी पसंदीदा शख्सियत या आपका रूहानी लीडर जो है वो कौन सी दुनिया में है।
اگر وہ اس دنیا میں رہ گیا تو موت آپ کے لیے ایک افسوسناک ایک جدائی ہے، اور اگر آپ کے محبوب روحانی لیڈر جو ہے وہ اگلی دنیا میں ہیں، اور آپ کے والدین اگلی دنیا میں ہیں، آپ کے محبوب پرسنالٹیز آگے برزخ میں ہیں، تو آپ کے لیے موت جو ہے وہ ایک وصال ہے اور وہ ایک خوش آئند چیز ہے، کیونکہ آپ وہاں پہ جا کے ان سے مل سکتے ہیں، آپ اس دنیا میں ان سے ملاقات نہیں کر سکتے۔ موت ویئرز زندگی کی حفاظت کرتی ہے اور مقررہ وقت تک یہ حفاظت کرتی ہے۔ جیسا کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ بس کا حادثہ ہوا لیکن بہت سارے لوگ بچ گئے اور کچھ لوگ جو ہیں وہ جاں بحق ہو گئے۔ کار حادثے میں سے کسی ایک کا بچ جانا، ہوائی جہاز کے حادثے میں سے کسی ایک یا دو کا بچ جانا، دریا میں ڈوبنے سے بچ جانا، تو جہاں جس کی موت آئی ہوتی ہے وہ وہاں پہنچ جاتا ہے، اس کو وہاں پہنچا دیا جاتا ہے، اور جس کی نہیں آئی ہوتی اس کی زندگی چونکہ طویل ہوتی ہے، لمبی ہوتی ہے، تو اس کو جو ہے اس جگہ سے ہٹا لیا جاتا ہے اور بحفاظت اس کی موت حفاظت کرتی ہے۔ جتنے بھی بزرگ ہیں ویئر، جتنے اولیاء کرام ہیں، ولی اللہ ہیں، وہ سب کے سب زندہ ہیں۔ جن کے مزار ہیں، جن کے دربار ہیں، جن کے آستانوں پہ لوگ جاتے ہیں، کیونکہ یہ تمام زندہ لوگ ہیں اور زندہ ہی یاد کا نام ہوتا ہے۔ اگر یاد نہیں رہا تو سمجھیں کہ انسان زندگی میں ہی مر گیا۔ جو آپ کی یاد میں نہیں ہے، جو آپ کی سوچ میں نہیں ہے، وہ آپ کے لیے مردہ ہے۔ اور جو تمام پرسنالٹیز ہیں، بڑے لوگ ہیں، بڑے اولیاء کرام ہیں، جن کی دربار پہ، آستانوں پہ اور ان کے مزارات پہ ہزاروں لوگ ڈیلی جاتے ہیں، تو وہ زندہ ہیں، وہ سنتے بھی ہیں، وہ آرام فرما رہے ہیں، اور انہیں اللہ تعالیٰ نے اتنا بلیس کیا ہے کہ کئی ہزار سال گزرنے کے باوجود بھی وہاں پر رونق ہے، میلہ ہے، اور لوگ وہاں پر جاتے ہیں، دیے بھی جلاتے ہیں، دعائیں بھی کرتے ہیں، اور نسل در نسل، صدی در صدی یہ سلسلہ جاری و ساری رہتا ہے۔ کیونکہ کچھ لوگ 12ویں صدی میں بزرگ گزر گئے، کچھ 13ویں صدی میں گزر گئے، کچھ جو ہے 6 صدی میں گزر گئے، لیکن آج بھی ان کے مزارات پہ جو ہے لائٹ جلائی جاتی ہے، لوگ جاتے ہیں، لوگوں کا تانتا بنا رہتا ہے، اور وہاں پہ رجسٹرز رکھے ہوئے ہیں جہاں پہ ان کی حاضریاں ہوتی ہیں، اور نسل در نسل اسی طرح ان کے جانے کے بعد ان کے بچے بھی ان مزارات پر جاتے ہیں، اور یہ ان تمام بزرگوں کی برکات ہوتی ہیں جس کی وجہ سے لوگ وہاں جاتے ہیں اور اپنی منتیں مرادیں مانگتے ہیں، کیونکہ وہ اولیاء کرام ہیں، ولی اللہ ہیں، ائمہ کرام ہیں، اور اللہ کے قریب ترین اور بہت زیادہ محبوب ترین پرسنالٹیز ہیں۔ زندگی ویئرز 900 سال کی بھی ہو جائے تو بھی موت آنی ہے۔ یہ ایک ایسی حقیقت ہے جسے ہم سب کو تسلیم کرنا چاہیے کہ کسی بھی وقت جو ہے وہ آپ کی موت آ سکتی ہے، کسی بھی وقت راستہ موت کی طرف جا سکتا ہے۔ حضرت داتا گنج بخش، مادھو لال حسین، سلطان باہو، بابا بلے شاہ، شاہ عبداللطیف بھٹائی، لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ، یہ سب لوگ فوت ہو چکے ہیں، دنیا سے جا چکے ہیں، لیکن ان تمام کے مزارات پر ہر وقت میلہ سجا رہتا ہے، ہزاروں لوگ دن میں آتے ہیں، جاتے ہیں، اور کبھی بھی یہ میلہ ختم نہیں ہوتا۔ تو یہ وہ بزرگان دین ہیں جنہوں نے موت کے اندر میلہ لگایا ہے، اور موت کے اندر میلہ لگانا ہی اصل فقیری ہے، اصل درویشی ہے، کہ آپ اس دنیا سے جا چکے ہیں لیکن آج بھی آپ زندہ ہیں، آج بھی لوگ وہاں جاتے ہیں، آج بھی لوگ آپ کا ذکر کرتے ہیں، آپ کا نام لیتے ہیں، اور ہر صدی کے لوگوں میں آپ سے آشنائی ہے، اور لوگ تمام اولیاء کرام، تمام بزرگان دین کے لیے دعائیں کرتے ہیں، اور وہاں پہ جا کے اپنی منتیں بھی مانگتے ہیں۔ اسے کہتے ہیں حقیقی درویشی، اور اسے کہتے ہیں موت میں میلہ لگانا۔ درویشی جو ہے وہ موت کے اندر میلہ لگا دینا ہے، اور دنیا داری جو ہے وہ میلے کے اندر موت ہے، یعنی میلے میں تنہائی ہے۔ دنیا دار انسان جو ہوتا ہے وہ اکیلا رہتا ہے، اس کے گرد چاہے جتنے مرضی لوگ ہوں، چونکہ وہ مادہ پرست ہوتا ہے، مادیت میں رہنے والا ہوتا ہے، تو وہ ہمیشہ تنہائی کا شکار رہتا ہے، اور دنیا دار کو اسی لیے لوگ بہت جلدی چھوڑ دیتے ہیں، کیونکہ اس کے حقیقی طور پہ اس کے دل میں صرف مادیت کی جگہ ہوتی ہے۔ تو امید ہے کہ آپ کو اس کانسیپٹ سے کافی کچھ سمجھ میں آیا ہوگا۔ ہماری ویڈیوز دیکھنے کا، لائک کرنے کا بہت زیادہ شکریہ، اور امید ہے کہ بہت ساری انفارمیشن آپ کو پہنچی ہوگی۔ جتنے بھی بزرگان دین ہیں یہ بہت بڑے، بہت قداور لوگ ہیں،
بزرگ ترین ہستیاں ہیں کہ جن کی وجہ سے آج بھی فیض جاری ہے، اور آج بھی ان کے تمام مزارات پہ رونقیں ہوتی ہیں اور لوگ جاتے ہیں، دیے جلاتے ہیں اور وہاں پر بیٹھتے ہیں، کھانے کھاتے ہیں اور وہاں پہ بڑے بڑے لنگر کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ یہی اس پرسنالٹی کا سب سے بڑی برکت ہوتی ہے اور ان کا فیض ہوتا ہے جو کہ ہر وقت جاری رہتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان تمام پرسنالٹیز پہ اپنی برکات کرے اور رحمت نازل فرمائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے آل پہ، اور ہمیشہ ہمیشہ ان کے صدقے سے ہم پہ کرم فرمائے، فضل فرمائے اور رحم فرمائے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کے علم میں اضافہ فرمائے اور آپ کے صبر میں اضافہ فرمائے، آمین۔